أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم عجل لوليك الفرج اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد। ناظرین اکرام, آج ہم جس مقام پہ موجود ہیں یہ مقام شام میں واقع ہے اور لبنان کے بالکل بارڈر کے اوپر پہاڑوں کے دامن میں یہ زیارت موجود ہے۔ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو دو بیٹے عطا کیے, ایک کا نام حضرت حابیل علیہ السلام تھا اور ایک کا نام قابیل تھا۔ قابیل نے حسد کی وجہ سے جناب حضرت حابیل علیہ السلام کو شہید کر دیا۔ شہید کرنے کے بعد اس کو معلوم نہ تھا کہ اب میں اس لاش کا کیا کروں, تو وہ حضرت حابیل علیہ السلام کو گھسیٹتا ہوا اس مقام پہ پہنچا اور پھر اللہ نے یہاں کوے کی مدد سے قابیل کو آگاہی دی اور پھر قابیل نے حضرت حابیل علیہ السلام کی لاش کو یہاں دفن کر دیا۔ تو یہ زیارت, یہ مقام شہید اول, مظلوم اول, پہلے قتل ہونے والے مقتول جناب حضرت حابیل علیہ السلام ابن آدم علیہ السلام کی ہے۔ جب آپ شام زیارات کے لیے تشریف لاتے ہیں تو دمشق سے آپ کسی ٹیکسی کو بک کریں یا کوئی کسی بس کا استعمال کریں تو آپ کو یہاں گاڑی اسپیشل بک کر کے ہی لانا پڑے گی۔ دمشق سے تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے کی مسافت پہ یہ زیارت موجود ہے۔ پہاڑی سفر ہے, بڑی خوبصورت جگہ ہے۔ جب آپ جناب حابیل علیہ السلام کی زیارت پہ آئیں گے تو سب سے پہلے شہید اول کی زیارت پڑھیں گے اور 2 رکعت نماز زیارت ادا کرنے کے بعد آپ شہید کی قبر کا, مقتول اول کی قبر کا سلام کریں گے۔ اس قبر کی سر والی جانب, جس طرف, جس رخ پہ جناب حابیل علیہ السلام کا سر ہے, تو اس قبر میں 3 سے 4 سوراخ بنے ہوئے ہیں۔ اس سوراخوں کے اندر حضرت حابیل علیہ السلام کی اصل قبر جو مٹی سے بنی ہوئی ہے وہ واقع ہے۔ جب آپ سوراخ کے قریب جائیں گے تو آپ کو انتہائی سکون دینے والی, انتہائی لطف اندوز خوشبو آئے گی۔ یہ اللہ رب العزت کا شہید اول کے اعزاز میں آج بھی زندہ معجزہ ہے کہ جب بھی آپ زیارت کے لیے آئیں اور آپ شہید اول کی قبر پہ آئیں اور سر والی جانب جائیں اور وہاں دیکھیں کہ 3 سے 4 سوراخ ہیں, تو ان سوراخوں کے قریب اپنے چہرے کو لے جائیں تو آپ کو انتہائی خوبصورت اور لطف دینے والی اور ذہنی سکون دینے والی خوشبو آئے گی۔ یہ مقام ہے حضرت حابیل علیہ السلام کا۔ شہید اول کی اس زیارت پہ میری دعا ہے کہ شہید اول سید شہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کا صدقہ آپ کی حاجات کو قبول فرمائیں, آپ کی حاجات کو پورا فرمائیں اور جلد آپ کو زیارات کا سفر نصیب فرمائیں۔ اور ہمارے چینل ایم آر کے پروڈکشنز کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں۔ بہت شکریہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد۔